زندگی دا مزہ آوے سرکار دبوت دے دے زندگی دا مزہ آوے زندگی دا مزہ آوے بہت گناہ ہو گئے، بہت خطائیں ہو گئی، بہت ظلم کر لیا اپنے آپ پر، اب کہاں جانا چاہتا ہے؟ کیا ہوگا؟ مدینے چلا جائے۔ اچھا مدینے جا کے کیا ہوگا؟ سنیے شعر، کہ کر لین ظلم جد بھی کوئی اپنیاں جانا تے کوئی اپنیاں جانا تے غدار نہیں بخشا جائے گا، بے ادب، گستاخ، بے وفا، اسی تیرے مالک، اسی گناہگار، خطا کار، پر تیرے محبوب دے وفادار، تو تیرے محبوب دے شان و عظمت، تیرے محبوب دی ناموس دی بات آ جائے، محبوب دی شان دی بات آ جائے، مالک اسی پیچھے نہیں ہٹ دے، اسی بابا رضوی دے پیچھے پیچھے ہیں، اسی بابا رضوی دے نال نال تاجدار ختم نبوت۔ گناہگار بندہ ہو تو کیا کرے؟ محبوب کا دامن تھام لے۔ بے شک میں گناہگارا، بے شک میں خطا کارا، بے شک میں خطا کارا، بے شک میں خطا کارا،
دل میری سرکار تو ہے بے شک شک گناہگار شیر بھی وہی سنا رہا ہوں. اللہ نے فرمایا ہو جایا عمل جاس کوئی اچھا نہ دم مارے کوئی اچھا نہ دم مارے میرے یار تے بوہے جب حضور کے ذکر کی محفل سجے تو ڈرنا چاہیے با ادب ہو کے بیٹھنا چاہیے بے ادب ہو کے دوستوں کے پاس دوست باتوں میں لگا دیتے ہیں حضور کے ذکر کی محفل میں آ کر دوست اپنے ساتھ باتوں میں گپ شپ میں لگا لیتے ہیں منڈے سمڑے آ کے بیٹھ جاؤ میرے نال بیٹھ جاؤ میری گلا زیادہ ضروری نے حضور دی گلا معاذ اللہ زبان سے نہیں کہتے لیکن وہ باتیں کر رہے ہوتے ہیں آپس میں اور وہ اپنے حال سے بتا رہے ہوتے ہیں کہ ہماری باتیں زیادہ ضروری ہیں تم بس کرتے رہو. اللہ رب العالمین کو ناپسند ہے وہ شخص جو اس کے محبوب کی بے ادبی کرے. ہر چیز اس کی برباد کر دی جاتی ہے اس کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ جو حضور کا بے ادب ہو جائے حضور کے ذکر کا بے ادب ہو جائے. تو جب بھی محفل میں بیٹھیں تو ڈر کے ساتھ بیٹھا کریں ادب کے ساتھ بیٹھا کریں. شعر سنیں اور کہیں کہ اللہ نے فرمایا ہو ضائع عمل جاسن سے ہو ضائع عمل جاسن سے کوئی کوئی چاہ نہ دم مارے کوئی کوئی چاہ نہ دم مارے سرکار